ویری وارم ویلکم ٹو دا پروگرام سوال جواب. میں ہوں آپ کا ہوسٹ سہیل مموکا. آئیے ریحان شیروانی صاحب سے ان کا کلام سناتے ہیں. مجھے عشق کئی دفعہ سمجھ نہیں آتا, کبھی میں ویران ہوتا ہوں کبھی میں حیران ہوتا ہوں. دل آرزو عجب روزگار ہے عشق میں, کہ جہاں میں اختتام ہوتا ہوں وہاں سے میں آباد ہوتا ہوں. ویرانوں حیرانوں سے ملوائے یہ عشق, میں خود سے پھر حیران ہوتا ہوں ویران ہوتا ہوں. سفر زندگی خواب لگے مجھے, مگر میں بار بار حیران ہوتا ہوں ویران ہوتا ہوں. دل آرزو رحم مجھ پہ, نہ جانے کن کن خیالوں سے میں آباد ہوتا ہوں. عجب منزلیں عجب قافلے عشق کے, میں بار بار حیران ہوتا ہوں ویران ہوتا ہوں. منزلیں دور ہیں عشق کے مسافروں کی, کہیں میں تمام ہوتا ہوں کہیں میں اختتام ہوتا ہوں. صفائے دل عجب لکھت اس پہ, کہیں میں اختتام ہوتا ہوں کہیں میں تمام ہوتا ہوں. اے عشق مجھے معاف کر دے, میں تجھ سے ہی سوال کرتا ہوں جواب کرتا ہوں. مجھے عشق کئی دفعہ سمجھ نہیں آتا, کبھی میں ویران ہوتا ہوں کبھی میں حیران ہوتا ہوں. دل آرزو عجب روزگار ہے عشق میں, کہ جہاں میں اختتام ہوتا ہوں وہاں سے میں آباد ہوتا ہوں وہاں سے میں آباد ہوتا ہوں. اس کے ساتھ ہی آج کا پروگرام ختم کرنے کی اجازت دیں. اللہ حافظ.